नईम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो मशहूर ज़माना फैज़ाबाद धरना नज़रसानी केस से मुतल्लिक है। और आज आप भी हैरान होंगे, हम भी आज बड़े हैरान हुए, बड़ी हैरत हुई कि ये एकदम हो क्या गया है। वो इदारे, वो अशख़ास, वो तंजीमें, वो उन सियासी जमातें जिन्होंने फैज़ाबाद धरना केस को जो है इसको गलत करार देकर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था, आज जो है धड़ाधड़ उनकी जानिब से ये दरख्वास्तें दी गई और ये इस्तदाएँ की गई कि हम अपनी दरख्वास्तें वापस लेते हैं। तो ये एक बड़ी हैरानगी की सी कैफियत थी। और पहली दफ़ा हमने अदालत में ऐसा देखा कि नज़रसानी दरख्वास्तें दायर होने के बाद जो है फ्रीकैन वापस ले रही हैं। तो इसी के ऊपर जस्टिस अतर मिनल्ला ने एक उनका रिमार्क्स था। उन्होंने कहा कि मुझे खुद भी हैरानगी हो रही है कि ये कैसे हो गया कि अब सब दरख्वास्तें जो है आप लोग वापस ले रहे हैं। तो इसका मतलब यही है कि फिर वो जो फैज़ाबाद धरना केस का फैसला दिया गया था वो फिर फैसला दुरुस्त था। तो इस पर चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने कहा कि अगर फैसला जो है वो दुरुस्त था तो उस पर फिर अमल दरामद जो है वो तो होना चाहिए था। अमल दरामद जो है वो क्यों नहीं हुआ। अटार्नी जनरल से भी पूछा गया कि अभी तक अमल दरामद से मुतल्लिक आपने क्या किया है। और फिर जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने कहा कि अगर फैसला दुरुस्त आप कह रही हैं, फैसला दुरुस्त था और आप दरख्वास्तें वापस ले रहे हैं, तो मुझे समझ नहीं आ रही, या तो ये है कि आप पर उस वक्त दबाव डाला गया था कि नज़रसानी दायर की जाए। तो आप सच बोले, बताएं किसने दबाव डाला था। इलेक्शन कमीशन के वकील को उन्होंने मुखातिब किया, पैमरा के वकील को मुखातिब किया। उन्होंने कहा कि अब हमें जो है वो अपनी गलतियों से सीखना चाहिए, हमें कुरेक्शन करनी चाहिए। ये मट्टी पाव वाला जो तरीका है ये अच्छा नहीं है कि कोई कुछ भी हो जाए तो ये मट्टी पाओ। तो उन्होंने कहा कि कराची के अंदर 12 मई को जो है वो 55 शहरी जो है वो उनको मार दिया गया, उनको कत्ल कर दिया गया और फिर कहा गया मट्टी पाओ। तो उन्होंने कहा ये मट्टी पाओ वाला जो मामला है ये भी नहीं चलना चाहिए। और ये भी कि जी ऊपर से हुक्म आया था तो हमने नज़रसानी दरख्वास्त दायर की। तो बताएं ऊपर से कहाँ से हुक्म आया। पैमरा के वकील को तो चीफ जस्टिस ने मुखातिब करके पूछा कि आप हमें ये बताएं कि आपको भी ऊपर से हुक्म आया था या फिर आप के बोर्ड की मीटिंग हुई थी तो आपने ये फैसला किया। और इसी तरीके से इलेक्शन कमीशन के वकील को कहा कि आपने तो यहां तक कह दिया कि ये जो कवानीन है ये कॉस्मेटिक्स का कानून है। तो उन्होंने कहा कि अब आप बताएं ये लैंड ऑफ लॉ जो है ये कॉस्मेटिक्स उस वक्त कॉस्मेटिक था तो अब आप तो उसको तस्लीम कर रहे हो। ये कैसे जो है वो अचंभे की बात है, हैरानगी की बात है, ये कैसे हो रहा है। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा का ये कहना जो है वो ये कहना कि हमें जो है अपनी गलतियों से सीखना चाहिए। उन्होंने कहा हम अपने तौर पे यहाँ से जो है वो इब्तिदा करते हैं और हमें देखना चाहिए कि ये नज़रसानी का केस शुरू में लग जाना चाहिए था। 4 साल 4.5 साल का अरसा क्यों ज़ेर इल्तवा रहा, क्यों इसको नहीं लगाया गया और अब जो है वो इतने अरसे बाद जो है वो लगा। तो उन्होंने कहा कि हम अपनी अगर गलतियों को मानेंगे तो ही हम जाकर सुधारेंगे ना, उनको दुरुस्त करेंगे। तो इस सवाल से उन्होंने कहा जो जिंदा कौमें होती हैं वो अपनी गलतियों को मानती हैं और अपनी गलतियों को मान के फिर आगे चलती हैं और फिर सुलझाव की तरफ जाता है मामला। तो ये चीफ जस्टिस का कहने का मेन मकसद ये था। लेकिन इसके अलावा सबसे बड़ी बात ये भी है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो इस हवाले से अटार्नी जनरल को कहा कि वो जो फैज़ाबाद धरना हुआ था तो उस पर सुना है कोई मुआहदा हुआ था। तो क्या वाकई? उन्होंने कहा जी वाकई मुआहदा हुआ। तो उन्होंने कहा मुआहदा पे दस्तखत भी हुए। उन्होंने कहा दस्तखत भी हुए तो मुआहदा किधर है, पब्लिक का हिस्सा क्यों नहीं, पब्लिक रिकॉर्ड का हिस्सा क्यों नहीं बना। तो इस पर चीफ जस्टिस ने जो है हुक्म दिया कि पब्लिक रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए। और फिर जो दरख्वास्त गुजार थे उनको भी ये आप कहा कि आप एक दफ़ा फिर से सोच लें कि आपने जो है नज़रसानी दायर जो की है उस पर स्टैंड कर रहे हैं या विड्रा कर रहे हैं। हम आपको एक और मौका दे रहे हैं कि आप सोच लें। फिर ये ना कहेंगे जी हमें नहीं सुना गया। फिर ये ना हो कि टीवी चैनल पे बड़े बड़े तबसरे शुरू हो जाएं कि हमें सुना नहीं गया, हमें पूछा नहीं गया और जो है वो फैसला कर दिया गया। तो उन्होंने कहा हम हर किसी को जो है सुनना भी चाहते हैं, उनको मौका भी देते हैं। तो आप बताएं आपका क्या स्टैंड है। और इस सवाल से आज बड़ी विरता हैरत में हम चले गए जब तहरीक इंसाफ ने यह मुद्दा इख्तियार किया कि हम भी दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं। वो मुकालमा थोड़ा आप गौर करें। हुआ क्या था कि तहरीक इंसाफ की जानिब से बैरिस्टर अली ज़फ़र जो है वो तहरीक इंसाफ के मोस्टली वकील थे और रहे हैं या होते हैं मुख्तलिफ केसेस में, वो आज पेश हुए। तो उसको जो है अली ज़फ़र ने कहा कि मैं पैरवी नहीं करना चाहता, मैं दरख्वास्त वापस लेना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा कि आप वाकई मजाज है। उन्होंने कहा मैं मजाज हूँ, तहरीक इंसाफ की जानिब से मैं दरख्वास्त वापस लेना चाहता हूँ। तो चीफ जस्टिस ने कहा
کہ ہمیں آپ کی کریڈیبلٹی پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ سینئر وکیل ہو، لیکن ہم جو شرعی تقاضے ہیں کہ 3 دفعہ پوچھ لینا چاہیے، تو ہم تیسری مرتبہ بھی آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ واقعی واپس لینا چاہتے ہو؟ تو انہوں نے کہا جی میں واقعی واپس لینا چاہتا ہوں۔ تو تحریک انصاف نے تو آج جو ہے وہ حیرت میں ڈال دیا، ٹھیک ہے اٹارنی جنرل ہے، وفاق نے لے لی، وزارت دفاع نے لے لیا، آئی بی نے لے لیا، الیکشن کمیشن ہے، چلو یہ تو ریاستی ادارے ہیں، تو شاید حکومت نے یا فیڈریشن نے یہ فیصلہ کیا ہو کہ ہم ساری درخواستوں کو وڈرا کرتے ہیں، لیکن تحریک انصاف تو ایک ڈیفرنٹ جو ہے اس میں اسٹیک ہولڈر بھی ہے، اور اس کے حوالے سے ایم کیو ایم کی جانب سے آج کوئی پیش نہیں ہوا۔ تو ایم کیو ایم کو کا پتہ چلا تو عرفان قادر وکیل ہے، تو عرفان قادر کا چیف جسٹس نے کہا وہ تو پھر بڑے بڑے بھاشن دیتے ہیں، بڑے بڑے لیکچر دیتے ہیں، بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، چلو ہم اس کو بھی موقع دیتے ہیں کہ وہ بھی اپنے موکل سے ہدایات لے کے پھر ہمیں بتا دیں۔ تو یوں کیس کی سماعت جو ہے وہ چلی گئی 1 نومبر تک، لیکن تحریری طور پہ مروزات جوابات وغیرہ جمع کرانے کے لیے کی جو مہلت دی گئی وہ 27 اکتوبر تک کی مہلت دی گئی۔ اٹارنی جنرل نے اگرچہ 2 ماہ کا وقت مانگا تھا، اور اٹارنی جنرل کے وقت مانگنے میں وجہ ریزن یہ تھی کہ شاید اٹارنی جنرل اب یہ چاہتے ہیں کہ ہم فیض آباد دھرنے سے متعلق کچھ نہ کچھ عمل درآمد کرا کے سپریم کورٹ کو مطمئن کرنے کی کوشش کریں، سپریم کورٹ میں کوئی چیز سبمٹ کرائیں جو عملی اقدامات اٹھائے گئے ہیں۔ تو اس وجہ سے وہ زیادہ التوا چاہ رہے تھے، لمبے ٹائم کے لیے التوا چاہ رہے تھے۔ بہرحال معاملہ جو ہے وہ 1 نومبر کو پھر اس کی سماعت ہوگی، لیکن اس پورے معاملے سے ایک چیز جو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت کے جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے، شاید جنرل فیض یا جو بھی اس عہدے پہ تھے، لیکن ان کا کردار جو ہے وہ بہت نمایاں تھا اس پورے معاملے میں، تو وہ شاید ہمیں کہیں نہ کہیں اب سنگل آؤٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ان کے جس طریقے سے معاہدہ پبلک ہوتا ہے، تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ شاید یہ شکنجہ جو ہے کہیں نہ کہیں اس کے گلے میں جائے، اور یہ چیزیں طے ہونا باقی ہیں، یہ چیزیں بھی سامنے آئیں گی کہ اس وقت ان تمام اداروں نے جنہوں نے فیض آباد دھرنا کیس کو چیلنج کیا، اس پہ نظر ثانی دائر کی، ان کے اوپر واقعی کوئی دباؤ تھا یا نہیں تھا؟ حقیقت تو ہے ان کے اوپر دباؤ تھا۔ پھر اس سے بھی بڑھ کے ہوا کیا، یہی فیض آباد دھرنا کیس ہے جو چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کا وجہ بنا اس کو عدلیہ سے جو ہے وہ نکالنے کے لیے، جس طریقے سے اس پہ ریفرنس دائر ہوا، تو اس کے میں ریفرنس قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس تھا اس میں مین جو کردار ہے وہ اسی فیض آباد دھرنے کی اس کی ججمنٹ کا ہے، اور یہ خود قاضی فیض عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ اوپن کورٹ میں اس پہ ریلائے کر چکے ہیں جب وہ اپنے اس ریفرنس سے متعلق کیس کے اندر آرگیومنٹ کر رہے تھے۔ تو ہوا کیا کہ فیض آباد دھرنا کیس میں تو 17 ڈائریکشنز دی گئی تھیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو 2017 میں پی ٹی آئی اور پیٹ کا دھرنا تھا اس کی بابت بھی آبزرویشن دی گئی، اور آج تو چیف جسٹس نے کہا کہ وہ کہاں پہ ہیں جو کینیڈا سے چلے تھے پاکستان میں جو ہے وہ جمہوریت لانے کے لیے۔ تو پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ ایم کیو ایم سے متعلق جو آبزرویشنز تھی وہ 12 مئی میں جو قتل عام کیا گیا تھا وکلا تحریک کے دوران کراچی میں، تو وہ بڑی خطرناک آبزرویشن تھی۔ تو اس وجہ سے ایم کیو ایم اور تحریک انصاف یہ 2 پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو سخت نالاں تھیں، اور مزے کی بات یہ پورا کا پورا فیصلہ وجہ جو تھا وہ تحریک لبیک تھی۔ تو تحریک لبیک سے متعلق جو ہے وہ چیف جسٹس نے آج ان کی تعریف کی، انہوں نے کہا مرحوم خادم رضوی کو داد دینی چاہیے کہ شاید انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا، اس وجہ سے انہوں نے تو اس پہ نظر ثانی دائر ہی نہیں کی۔ یہ واقعی بڑی بات ہے کہ انہوں نے نظر ثانی دائر نہیں کی تھی، تو اسی وجہ سے ان کی اپریسیشن بھی ہوئی۔ تو ہوتا کیا ہے کہ ایم کیو ایم اور تحریک پاکستان ایم کیو ایم اور تحریک انصاف یہ اقتدار میں آتی ہیں اور ان کا گٹھ جوڑ ہوتا ہے، یعنی کہ اتحاد بنتا ہے۔ تو ایم کیو ایم کی جانب سے وزیر قانون فروغ نسیم بنتے ہیں، تو یوں فروغ نسیم کی یہ مائنڈ کریشن ہو سکتی ہے یا اس کے اوپر دباؤ بھی ہو سکتا ہے، تو یوں پھر اسی بیس کے اوپر، اسی فیض آباد دھرنے میں ان آبزرویشن کی بیس کے اوپر تحریک انصاف اور ایم کیو ایم مل کے جو ہے ان کے خلاف جو ہے وہ پورا ایک ترتیب بناتی ہیں، اور پھر یہ ریفرنس بھی دائر کیا جاتا ہے۔ بہرحال وہ کہتے ہیں نا جسے اللہ رکھے اسے کون چکے، تو یوں میرے خیال کے مطابق میری انڈرسٹینڈنگ یہ کہہ رہی ہے جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کو اس منصب پہ جو ہے وہ قدرت نے فیض کرنا تھا، ویسے بھی ان کا نام فیض ہے، تو قدرت نے فیض کرنا تھا تو اس نے فیض کیا، اور پھر قدرت پاپڑ بیلتی رہی۔ یہ جو تحریک انصاف اور جو کچھ ہوا یہ ان ایکسپیکٹڈ تھا، میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے اس دوران کہ کیا کچھ ہوگا۔ ان ایکسپیکٹڈلی جو ان کے خلاف تھے وہ آج کہاں پہ ہیں، جنرل فیض کہاں پہ ہیں، عمران خان کہاں پہ ہیں، یہی فروغ نسیم صاحب کہاں پہ ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ آج قاضی فیض عیسیٰ اپنے عہدے پہ ہیں اور ان کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو
آج ان کا کوئی حال بھی نہیں ہے، بلکہ الٹا وہ ان کے رحم و کرم پہ ہی ہیں۔ تو یوں یہ اس معاملے پہ جو اپڈیٹ ہے میں نے آپ کو آگاہ کیا، لیکن 1 نومبر کو پھر سے سماعت ہوگی، تو دیکھتے ہیں اس میں آگے کیا ہوتا ہے۔ تو بہرحال اس وقت تک جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک لے اجازت دیں، اللہ حافظ۔